सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान मैंने नहीं बानी ने किया है, उस पर अभी कोई क्लैरिटी नहीं। क्लैरिटी आने पर सिविल नाफरमानी करेंगे। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की पेशावर में गुफ्तगू, कहा बानी की रिहाई, मैंडेट की वापसी और गैर आईनी तरमीम की वापसी जैसे हुकूक मांग रहे हैं। वफाक ने अफगानिस्तान से मुज़ाकरात में सुस्ती दिखाई तो अपनी सतह पर बात करके मामला तय करूंगा। अली अमीन गंडापुर कहते हैं अगली कॉल पुरअमन नहीं होगी। आप बताएं आपकी अब तक कौन सी कॉल पुरअमन थी? अब आपने इतनी हिम्मत नहीं कि अगली कॉल दे सके। आप सूबे को संभालने में नाकाम हो चुके हैं। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं इन्हें 9 मई भूलने नहीं देंगे, जुर्म करेंगे तो क्रैक डाउन होगा। अता तारड़ का कहना था 150 सहाफियों से मुतालिक फहरिस्त झूठी है, इसकी तरदीद करता हूँ। 3-4 सहाफियों के अलावा सब PTI के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं। एक सूबे में इनको हुकूमत मिली, 3 बार दारुल हुकूमत पर हमलावर हुए। ये फेक न्यूज की वजह से आवाम को गुमराह कर रहे हैं। PTI वाले पंजाब से 10 लोग भी ना ला सके। पंजाब के लोग अफरा तफरी की सियासत पसंद नहीं करते। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं D चौक से ये भाग गए, इनकी गाड़ियों पर लोगों ने डंडे मारे। इस्लामाबाद वाक़े में PTI सोशल मीडिया सेल ने झूठ को सच दिखाने की कोशिश की। पाकिस्तान में पोलियो के 60 केसेस सामने आना बड़ा चैलेंज है। पोलियो वायरस के खिलाफ जंग जीतेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इंसदाद पोलियो मुहिम की तकरीब से खिताब। मुहिम का आगाज बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर किया। कहा वालिदैन पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर बच्चों का मुस्तकबिल महफूज बनाएं। कानून नाफिज करने वाले इदारे भी सिक्योरिटी चैलेंजेस में भरपूर मदद कर रहे हैं। इंसदाद पोलियो मुहिम में ताउन पर सूबाई वज़राए आला और आलमी शराकतदारों की भी शुक्रगुजार हैं। मुल्क भर में इंसदाद पोलियो मुहिम कल से 19 दिसंबर तक जारी रहेगी। मुल्क के 8 अजला के सीवरेज के नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक। DI खान, चारसदा, रावलपिंडी, जामशोरो, कला सैफुल्ला, बारखान, मस्तोंग से लिए गए नमूने मुस्बत निकले। रवां साल पहली बार चारसदा के सीवरेज में पोलियो वायरस पाया गया। कुरम मसले के पायदार हल और अमन के लिए जरगा अरकान में मुशावरत जारी है। मुस्तकिल अमन के लिए बंकर्स को मिसमार करना और भारी असलहा जमा करना होगा। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं मोर्चों और असलहे के खात्मे के बगैर मुस्तकिल और पायदार अमन मुमकिन नहीं। पाड़ा चनार को दीगर अजला से मिलाने वाली सड़क आज भी आमदोरफ्त के लिए बंद। कोहाट में फरीकैन के ग्रैंड अमन जुर्गे के 8 रोज से मुज़ाकरात जारी है। कल पाड़ा चनार और दीगर सड़कों की बहाली समेत दीगर मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा सऊदी अरब। सऊदी वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला डॉक्टर खालिद मोहम्मद अब्दुल्ला से मुलाकात। मोहसिन नकवी ने 2034 में फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी मिलने पर सऊदी क़यादत और अवाम को मुबारकबाद दी। वज़ीर दाखिला का कहना था सऊदी अरब पाकिस्तान का बाएतमाद दोस्त है, हर पाकिस्तान को इस दोस्ती पर नाज है। वज़ीर दाखिला का सऊदी अरब के पब्लिक सिक्योरिटी पुलिस हेडक्वार्टर का दौरा। सऊदी अरब के सेफ सिटी सेंटर का भी दौरा किया। वज़ीर दाखिला को पब्लिक सिक्योरिटी के हेडक्वार्टर में खुसूसी ब्रीफिंग दी गई। यूनान के जनूबी जजीरे के करीब तारकीन वतन की 3 कश्तियां उलट गई, 5 अफराद हलाक। दफ्तर खारिजा ने एक पाकिस्तानी के जाँ बहक 47 को बचाने की तस्दीक कर दी। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है इस मरहले में जाँ बहक या लापता पाकिस्तानी शहरियों की तादाद की तस्दीक करने से कासिर हैं। यूनानी कोस्ट गार्ड के मुताबिक कश्ती में ज्यादातर पाकिस्तानी सवार थे। हुकाम का ख्याल है कश्तियां लीबिया से रवाना हुई थीं। यूनान मशरिक वुस्ता, अफ्रीका और एशिया से यूरोप में दाखिल होने का पसंदीदा गेट वे रहा है। सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का किश्ती हादसे में पाकिस्तानियों के जाँ बहक होने पर अफसोस का इजहार। सदर आसिफ जरदारी की लवाहिकीन से ताज़ियत। कहा इंसानी स्मगलिंग में लोग अपने प्यारों को खो देते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा इंसानी स्मगलिंग एक अंदोहनाक जुर्म है। मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात के तदारुक के लिए ठोस इक़दाम किए जाएं। वज़ीर दाखिला का वाक़े की तहक़ीक़ात का हुक्म। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। कहा इंसानी स्मगलिंग माफिया की सरकोबी के लिए FIA बिला इम्तियाज मुल्कगीर एक्शन ले। वज़ीर आज़म की हिदायत पर यूनान में पाकिस्तानी सफारत खाने में खुसूसी सेल कायम कर दिया गया।
پیپلز پارٹی حکومت میں شامل ہونا چاہتی ہے اور نہ ہی شامل ہوگی. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے تحفظات پر حکومت سے مذاکرات جاری ہیں. بتا دیا ہے تحریری معاہدے پر عمل کیا جائے. گورنرشپ خیرات میں نہیں ملی. موجودہ گورنر جائیں گے تو جو بھی آئے گا پھنس جائے گا. اتنا متحرک گورنر پہلے نہیں آیا. ایم کیو ایم کے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں حکومت میں رہتے ہوئے ایم کیو ایم کو حالات تبدیل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ وزارتیں تحفے میں نہیں ملی ہیں. ہمارا مینڈیٹ واپس آیا تو اس شہر کا حق بنتا ہے. یہ شہر اپوزیشن کا مزاج رکھتا ہے, پاکستان کو چلا رہا ہے. اسلام آباد نہیں بن سکتا تو اس کا عکس ہی بن جائے. چینی کی قیمت 2 ہفتے کے دوران 10 روپے فی کلو تک بڑھ گئی. کراچی والے ملک میں سب سے مہنگی چینی خریدنے پر مجبور. ادارہ شماریات کا کہنا ہے کراچی میں چینی کی قیمت 145 روپے فی کلو تک پہنچ گئی. ملتان میں 10 روپے, خضدار میں چینی 8 روپے فی کلو تک مہنگی ہوئی. وفاقی وزیر صنعت و پیداوار رانا تنویر نے چینی کے نرخ میں اضافہ نہ ہونے کا دعویٰ کیا تھا. کراچی یونیورسٹی روڈ پر پانی کی متاثرہ لائن پر مرمت کا کام اب تک شروع نہیں کیا جا سکا. لیاری, کلیفٹن, گلشن اقبال, جمشید ٹاؤن اور اولڈ سٹی ایریا میں پانی کی فراہمی جزوی متاثر رہے گی. ترجمان واٹر کارپوریشن کا کہنا ہے مرمتی کام کل سے شروع ہوگا. بدھ کی شام تک پانی کی فراہمی بحال کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی. شہر کو مجموعی طور پر 650 MGD پانی فراہم کیا جاتا ہے. مرمتی کام کے باعث یومیہ 150 MGD پانی کی کمی کا سامنا ہوگا. اسکردو میں ملوپا کے مقام پر کار لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آ گئی. ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے ملبے تلے دب کر 5 افراد جاں بحق ہو گئے. پستور میں چھوگام کے مقام پر جیپ کو حادثہ, 5 افراد زخمی. ملک کے بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سردی. اسکردو اور استور میں درجہ حرارت -11 اور ہنزا میں -6 ریکارڈ. کالام, قلات اور کوئٹہ میں بھی پارہ -5 ڈگری تک گر گیا. اسلام آباد میں درجہ حرارت 0, پشاور 2, لاہور 7 اور کراچی میں 13 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. گورنر سندھ سے جامعۃ الرشید کے محترم مفتی عبدالرحیم کی ملاقات. مدارس رجسٹریشن اور علماء کرام کی خدمات اور دیگر امور پر تبادلہ خیال. گورنر سندھ نے کہا مدارس رجسٹریشن کے لیے تمام سٹیک ہولڈر سے مشاورت جاری ہے. متفقہ لاحِ عمل کے بعد ہی حکومت کوئی اقدام اٹھائے گی. سکوت ڈھاکہ اور بنگلہ دیش کی موجودہ صورتحال کے تناظر میں لاہور میں استحکام پاکستان کنونشن. سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی امیر العظیم نے خطاب میں کہا ملک میں ہر انتخابات کے بعد بے یقینی بڑھ جاتی ہے جس نے پاکستان کو برباد کیا. در حقیقت وہ جمہوریت نہیں بچہ جمہورہ ہے. پہلے ایم کیو ایم کو بوتل سے نکال کر ٹھپے پہ ٹھپا لگایا گیا, اب نون لیگ کو جتوایا گیا. اسلام آباد میں ایم ڈی کیٹ کا انعقاد 22 دسمبر کو ہوگا. ٹیسٹ کے لیے 30 سے زائد امتحانی مراکز کے قیام کا امکان. اسلام آباد میں ایم ڈی کیٹ کے لیے 17,597 امیدوار رجسٹرڈ ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے 29 اکتوبر کو ایم ڈی کیٹ دوبارہ کرانے کا حکم دیا. ڈاکوؤں نے کشمور کندکوٹ انڈس ہائی وے پر کام کرنے والی چینی کمپنی سے بھتہ مانگ لیا. سول انجینئرنگ کنسٹرکشن کارپوریشن نے وفاقی حکومت کو خط لکھ دیا. خط میں کہا بدل نامی ڈاکو نے 50 لاکھ روپے, 2 موبائل اور 1 موٹر سائیکل مانگی ہے. ایس ایس پی کشمور اور ڈپٹی کمشنر کو آگاہ کر دیا. انتظامیہ تحفظ دینے میں ناکام ہے. اسرائیل کے شام میں متعدد مقامات پر مزید 60 فضائی حملے. ریڈار سسٹم اور فوجی اسلحہ ڈپو تباہ. بڑے پیمانے پر جانی نقصان کا خدشہ. اسرائیل نے قنیطرہ شہر سمیت کئی دیہاتوں پر قبضہ کر لیا. ساحلی شہر لازقیہ میں گھات لگا کر حملہ کیا. حیات تحریر شام کے 15 عسکریت پسند جاں بحق. عرب لیگ کے ہنگامی اجلاس میں شام پر اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت. اسرائیلی حملوں کو امن اور سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیا گیا. شام کی عبوری حکومت کا اقوام متحدہ سے اسرائیلی حملے فوری بند کرانے کا مطالبہ. غزہ میں اسرائیل کے مظالم جاری. دیر البلاح میں اسکول پر بمباری سے 7 بچے شہید, متعدد زخمی. نصیرات, جبالیہ اور رفح پر بھی حملوں میں 24 گھنٹے کے دوران 55 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے. جبالیہ میں ایک ہی خاندان کے 7 افراد شہید. شمالی غزہ میں کمال ادوان اسپتال پر حملے میں ایمبولینس تباہ ہو گئی.
طبی عملہ زخمی، اسپتال کے ڈائریکٹر کا کہنا ہے اسرائیلی فوج نے حملے کے دوران کئی ایمبولینس کو آگ لگائی۔ اسرائیل میں حکومت مخالف مظاہرے جاری، تل ابیب میں وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین کا یرغمالیوں کی رہائی اور فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ ناکام پالیسیوں پر نیتن یاہو سے فوری مستعفی ہونے کا مطالبہ بھی زور پکڑنے لگا۔ ایرانی گلوکارہ ورچوئل کانسرٹ میں حجاب نہ پہننے پر گرفتار۔ گلوکارہ پرستو احمدی نے اپنے کانسرٹ کی ویڈیو آن لائن پوسٹ کی تھی۔ ایران میں خواتین کو عوامی مقامات یا عوام کے سامنے بغیر سر ڈھانپے آنے اور گانا گانے پر بھی پابندی ہے۔ امریکی نیوز چینل ABC کو ٹرمپ پر الزام لگانا مہنگا پڑ گیا، حتیٰ کہ عزت کے مقدمے میں $15 ملین ادا کرے گا۔ اینکر جارج سٹیفانو نے ٹرمپ پر زیادتی کا ذمہ دار ہونے کا الزام لگایا تھا۔ جارج عوامی سطح پر افسوسناک بیانات دینے پر معافی بھی مانگیں گے۔ براڈ کاسٹر اٹارنی فیس میں $1 ملین اضافی ادا کرے گا۔ کراچی میں 19ویں عالمی کتب میلے کا چوتھا روز چھٹی کے روز کتب بینی کے شوقین افراد کی بڑی تعداد ایکسپو سینٹر پہنچ گئی۔ پسندیدہ کتابوں کی خریداری۔ چیمپئنز ٹرافی پر پاکستان اور بھارت کے درمیان تمام معاملات طے پا گئے۔ ICC کی جانب سے کل شیڈول کا اعلان کر دیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان تمام پیچیدگیاں ختم ہو گئی۔ شرائط اور معاہدوں کی تشکیل آخری مرحلے میں۔ چیمپئنز ٹرافی پاکستان کے مجوزہ فیوجن ماڈل پر ہوگی۔ بھارتی ٹیم پاکستان کی میزبانی میں اپنے میچ دبئی میں کھیلے گی۔ ایونٹ کے 10 میچ پاکستان میں کھیلے جائیں گے۔ بھارت سیمی فائنل میں نہ پہنچ سکا تو فائنل سمیت تمام ناک آؤٹ مقابلے بھی پاکستان میں ہوں گے۔ ویمنز انڈر 19 ایشیا کپ میں بھارت کی پاکستان کے خلاف کامیابی۔ قومی ٹیم 20 اوورز میں 7 وکٹ پر صرف 67 رنز بنا سکی۔ بھارت نے 68 رنز کا ہدف 1 وکٹ پر 8ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ اور چیمپئنز T20 کپ میں اسٹالینز کی چوتھی کامیابی، پینتھرز کو 6 وکٹ سے ہرا دیا۔ 169 رنز کا ہدف 4 وکٹ پر حاصل کر لیا۔ دوسرے میچ میں لائنز اور مارکوس کی ٹیمیں مد مقابل۔ تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔